مکلف ہے نفس. سبحان اللہ. خدا کہتا پہلے کرو نفس کو پاک. غسل کر کے مصلی پہ کھڑا ہونا نماز نہیں. نفس کو پاک کرو. نفس پاک ہوتا ہے. یہ خدا جو قرآن میں کہتا فوائل للمصلین الذین هم من صلاتهم ساهون, قیامت والے دن جہنم میں پھینکوں گا ایسے نمازیوں کو اور ان کی نمازیں ان کے منہ پہ ماری جائیں گی. پوچھا گیا صادق امام سے, والا نمازی ہو کے جہنم میں جائیں گے؟ فرمایا نماز پڑھتے تھے, نفوس کو پاک نہیں کرتے.